الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تعالى في موضع آخر إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. معزز سامعین کرام، حاضرین مجلس، نوجوان بھائیوں اور پردہ نشین اسلامی خواتین، حمد و ثنا بڑائی بزرگی کبریائی عظمت و جلال اللہ رب العزت کے لیے لائق اور سزاوار ہے جس نے ہم اور آپ کو یہاں اکٹھا اور جمع کیا. بعد ہو انگنت درود و سلام ہو انبیاء کرام پر، بالخصوص اللہ کے آخری پاک پیغمبر جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جن کے ہم اور آپ نام لیوا ہیں. آج کے اس محاضرے میں جس ٹاپک اور جس عنوان کے تحت آپ حضرات کے سامنے کچھ باتیں ذکر کرنی ہیں وہ وقت کا ایک اہم موضوع ہے، اور وہ ہے کہ ہم نئے سال کا آغاز کیسے کریں. آپ سوچ رہے ہوں گے کہ ابھی نیا سال شروع نہیں ہوا، ابھی ہم اور آپ اکتوبر میں ہیں، اس کے بعد پھر نومبر، پھر اس کے بعد دسمبر. درحقیقت میں نے جان بوجھ کر کے یہ ٹاپک اٹھایا ہے اس مناسبت سے کہ عربی کا نیا سال شروع ہو چکا ہے اور ہم اور آپ محرم کے مہینے میں، اور دو مہینے کے بعد ہمارا جو انگریزی سال ہے وہ بھی شروع ہو جائے گا. اس لیے ہمیں اس مہینے کا ابتدا اور اس سال کا آغاز کیسے انجام کیسے کرنا ہے، اور آنے والا جو انگریزی سال کا آغاز ہوگا اس کا استقبال ہم کیسے کریں گے، یہ درحقیقت آج کے اس مباحثے کا اور آج کے اس گفتگو کا اہم مرکز ہے. سب سے پہلی بات تمہیدی طور پر آپ کے سامنے ذکر کر دوں
کہ رات و دن کا آنا جانا، صبح و شام کا ہونا، وقت کا گزرنا، یہ اللہ رب العالمین کی نشانی ہے اور یہ مقرر ہے، یہ طے شدہ ہے. یہ سانسیں آج چل رہی ہیں، کل رک سکتی ہیں. زندگی کی رنگینیاں ہم دیکھ رہے ہیں، کل ہماری آنکھوں کے سامنے سیاہی چھا سکتی ہے. آج ہم اور آپ اپنی زندگی میں مصروف ہیں، مشغول ہیں، اپنے کاروبار کر رہے ہیں، لین دین ہو رہے ہیں، کل ہم اس لائق نہیں ہو سکتے ہیں. اس لیے دنوں کا آنا جانا، مہینوں کا بدلنا، صبح و شام کا ہونا، سالوں کا نیا ہونا، یہ ایسا نہیں کہ اس پر خوشی منایا جائے اور یہ ایسا بھی نہیں کہ اس پر ماتم منایا جائے. لیکن افسوس کہ یہ دونوں چیزیں ہمارے دونوں سالوں کے آغاز میں، یعنی اسلامی سال کے آغاز میں اور انگریزی سال کے آغاز میں، ایک لازمے کی حیثیت اختیار کر لی ہے. جب اسلامی سال کا آغاز ہوتا ہے تو آغاز ہوتے ہی مجلس عزا کا انعقاد ہوتا ہے، مجلس ماتم منعقد کیے جاتے ہیں، مجلس ماتم قائم کیے جاتے ہیں، اور بدعات و خرافات کے نئے نئے شکلیں اور نئی نئی ایجادات لوگوں کے سامنے آتی ہیں. اور جب انگریزی سال شروع ہوتا ہے تو خوشیوں کا طوفان، بدتمیزیوں کا طوفان، بے حیائیوں اور فحاشیوں کا سیلاب امٹ پڑتا ہے، اور ہیپی نیو ایئر کے آڑ میں اور ہیپی ڈے کے آڑ میں اور 31st ڈے کے آڑ میں نہ جانے ہم کون کون سے حدود توڑ ڈالتے ہیں، اس کا احساس اور شور ہمیں خود نہیں ہوتا ہے. تو کیا یہ نئے سال کا آنا اور نئے سال میں داخلہ اور اس فانی زندگی کا ایک دن اور دیکھ لینا یا ایک دن اور دے دیا جانا، ہمارے لیے یہ پیغام لے کر کے آتا ہے کہ ہم اللہ رب العالمین کے حدود کو توڑ دیں اور اسلامی سال کے آغاز میں بدعات و خرافات اور رسوم و رواج اور ایسے واہیات قسم کے افعال انجام دیں جس سے اللہ رب العالمین کی ناراضگی اور اس کا سخت اور اس کا غضب اور اس کی لعنت ہم پر برسے. اور اسی طریقے سے انگریزی سال اس لیے نہیں آتا ہے کہ ہم اور آپ اس میں 31st ڈے اور 31st نائٹ اور اس طریقے سے فرح و سرور، رقص و سرور کی محفلیں قائم کریں اور اس میں اوباشیوں کے اور بدماشیوں کے سارے حدود توڑ ڈالیں، اس لیے نہیں آتا ہے. بلکہ یہ ہمیں پیغام دیتا ہے، یہ ہمیں راستہ دکھاتا ہے کہ او عقل مندو، ذرا ہوش سے کام لو، ہوش کے ناخن لو، تمہاری زندگی کا ایک دن اور ختم ہو گیا جو تمہیں دوبارہ نہیں ملے گا. تم اپنے سنہرے اوقات میں سے ایک وقت اور ایک سال اور ایک بہار اور بتا چکے ہو جو اب تمہیں دوبارہ نہیں ملے گا. اللہ رب العالمین نے یہی بات اس آیت کے اندر ذکر کی ہے جس کو میں نے تلاوت کی. اِنَّ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاخْتِلَافِ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ لَآيَاتٍ لِّأُولِي الْأَلْبَابِ، زمین و آسمان کی پیدا کرنے میں، دن و رات کی گردش میں عقل مندوں کے لیے نشانی اللہ رب العالمین کی رکھی ہے. اور عقل مند کون ہے؟ عقل مند وہ نہیں ہے جو ان ایام کو، ان اوقات کو، ان دن و رات کو پراپرٹی بنانے میں، بیلنس مضبوط کرنے میں، بیلنس وزنی کرنے میں، لوگوں سے معاملات میں آگے بڑھ جانے میں ایک دوسرے سے سبقت لے جاتا ہے. بلکہ عقل مند کی بھی تشریح اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کے اندر کی. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والارض. عقل مند وہ لوگ ہیں جو اللہ رب العالمین کا ذکر کرتے ہیں، اللہ رب العالمین کو بھولتے نہیں ہیں، اللہ رب العالمین کو یاد رکھتے ہیں، کھڑے ہو کر کے بھی، بیٹھ کر کے بھی،
اپنے پہلوں کے بل لیٹ کر کے بھی کسی بھی حالت میں اللہ رب العالمین کو فراموش نہیں کرتے، کبھی ان کا دل یاد رب سے غافل نہیں ہوتا ہے، وہ ہمیشہ اللہ رب العالمین کو یاد کرتے ہیں۔ وَيَتَفَكَّرُونَ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، زمین و آسمان کی پیدائش میں وہ غور کرتے ہیں، سوچتے ہیں، اور ان کے نہاں خانے دل سے، ان کی دل کی گہرائیوں سے آواز آتی ہے، ربنا ما خلقت هذا باطلا، اے میرے پروردگار تو نے زمین و آسمان کو یوں ہی لہو لعب کے طور پر نہیں پیدا کیا تھا، کھیل اور تماشے کے طور پر نہیں پیدا کیا تھا۔ سبحانك فقنا عذاب النار، اے رب ذوالجلال ہم تیری بڑائی بیان کرتے ہیں، تیری کبریائی بیان کرتے ہیں، تیری عظمت و جلال کے گن گاتے ہیں، تو ہمیں جہنم کے عذاب سے بچا دے۔ رات و دن کا آنا، صبح و شام کا جانا، ہمارے زندگی کا ایک ورق پلٹ دیا جانا، بند کر دیا جانا، ہمیں دعوت بدعت و خرافات اور دعوت واہیات و فاحشات نہیں دیتا ہے، بلکہ ہمارے زندگی کا ایک ورق ختم ہونا اس بات کا دعوت دیتا ہے، اس بات کی دعوت دیتا ہے، یہ ندا لگاتا ہے اور یہ صدا لگاتا ہے کہ آؤ اپنے اس زندگی کے ایک ورق کو پلٹو اور دیکھو کہ اس میں تم نے تحریر کیا کیا ہے، اس میں تم نے درج کیا کروایا ہے۔ اللہ رب العالمین نے سورہ حشر کی بڑے جامع آیت نازل کی، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا اللہ ان اللہ خبیر بما تعملون، کہ اے ایمان والو اللہ رب العالمین سے ڈرو۔ یہ تقویٰ، یہ اللہ رب العالمین کا ڈر ایک ایسی چیز ہے کہ انسان کے دل میں ہما وقت پیوست ہونی چاہیے، کبھی اس کا دل اللہ رب العالمین کے ڈر سے خالی نہ ہو، کبھی خشیت الہی، خوف الہی اس انسان کے دل سے الگ نہ ہو، ہمیشہ اللہ رب العالمین سے ڈرتا رہے۔ وَلْتَنْظُرْ نَفْسُ مَا قَدَّمَتْ لِغَدْ، ہر ایک نفس کو، ہر ایک جان کو دیکھنا چاہیے کہ کل کے لیے اس نے کیا بھیجا ہے، اس ورق کو پلٹو، اس بہار کو دیکھو جو اللہ رب العالمین نے دیا تھا، اس نعمت کو دیکھو، ان سنہرے اوقات کو دیکھو جو بیت گئے 2015 کے نام پہ، جو بیت گئے 2014 کے نام پہ، جو بیت گئے 1436 کے نام پہ، جو بیت گئے 1437 کے نام پہ، اور آنے والے اوقات کی تیاری کرو۔ اس لیے اللہ رب العالمین نے ان دنوں رات کے آنے جانے میں، اوقات کے گزرنے میں عقل مندوں کے لیے اللہ رب العالمین نے عبرت اور نشانی رکھی ہے۔ پیارے بھائی اور دوستو، بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے، بڑے ہی افسوس کا مقام ہے کہ جب یہ محرم کا مہینہ شروع ہوتا ہے، اسلامی سال کا آغاز ہوتا ہے، تو بدعات کا ایسا طوفان امٹ پڑتا ہے کہ ایسا لگتا ہے پوری شریعت، پورا دین، پورا اسلام، پورا ایمان، پورا دین صرف اسی کا نام ہے کہ مجلس ماتم قائم کیا جائے، پوری شریعت یہی ہے کہ سبیلیں لگائی جائیں، پوری شریعت یہی ہے کہ تعزیہ داری کی جائے، پوری شریعت یہی ہے کہ روڈوں پہ نکل کر کے جلوس کیا جائے، اور ایک ایسے واقعے کے لیے، ایسے سانحے کے لیے، ایسے حادثے کے لیے جس حادثے میں تاریخی روایات مختلف ہیں، ذمہ دار کون تھا، شہادت کا ذمہ دار کون تھا، یہ ایک الگ مسئلہ ہے، اس سے ہٹ کر کے اس کی آڑ میں پوری ایسی جماعت پر الزام تراشی کرنا اور پوری ایسی جماعت پر دشنام ترازی کرنا، بہتان لگانا، پوری ایسی جماعت کو کفر و ارتداد سے مرتکب کرنا جن کی وجہ سے یہ شریعت اسلامیہ کے روشن صفحات ہم تک پہنچے ہیں، یہ کہاں کا انصاف ہے؟ صحابہ کرام کی وہ جماعت جس جماعت سے بہتر اس دنیا میں کوئی اور جماعت نہیں، ہر نبی کے ساتھ اس نے کچھ ماننے والے گزرے ہیں، لیکن پیارے حبیب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے سچے جانشین اور صحابہ کرام جو تھے، ان سے بہتر اور ان سے قابل اعتماد، ان سے
سے زیادہ عادل اس روئے زمین پر کوئی اور جماعت نہیں گزری ہے, اور ایسا کیوں نہ ہو, ان کے عدالت کی گواہی خود رب ذوالجلال نے دی ہے. فرمایا رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ, اللہ رب العالمین ان سے راضی ہے, اللہ رب العالمین سے وہ راضی ہے. لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرہ, اللہ رب العالمین صحابہ کرام کی اس جماعت سے اپنی رضا کا, اپنی خوشنودی کا اظہار کر رہا ہے جو 1400 صحابہ کرام کی تعداد بیعت رضوان میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ درخت کے نیچے موت پر بیعت کر رہی تھی. خلیفہ راشد عثمان بن عفان کو گالی دی جاتی ہے جن کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں تک کہہ دیا کہ اگر میرے پورے ساتھی واپس پلٹ جائے تو اکیلا محمد عثمان کے خون کا بدلہ لیے بغیر واپس نہیں جائے گا. امیر معاویہ کو گالی دی جاتی ہے, وہ امیر معاویہ جن کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کتابت وحی کے لیے مقرر کیا تھا کہ اللہ رب العالمین آسمان سے اپنا کلام نازل کرتا تھا اور امیر معاویہ اس کو لکھا کرتے تھے. کیا یہ مہینہ, یہ سال اسی لیے آغاز ہوتا ہے کہ اس منصف اور اس عادل اور اس ثقہ جماعت کو گالیاں دی جائیں, اس ثقہ جماعت پر بہتان تراشی کی جائے؟ نہیں, ہم ایسے انسان سے بری ہیں, ہم ایسی جماعت سے بری ہیں جو صحابہ کرام پر جھوٹا الزام لگاتی ہے, ہم ایسی جماعت سے بری ہیں جو صحابہ کرام کو گالی دیتی ہے, اور ہم ایسے جماعت سے بھی بری ہیں جس جماعت سے برات کا اظہار خود ہمارے پاک پیغمبر جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے. آئیے دیکھتے ہیں یہ لعنت ان پر برستی کیسی ہے. الا لعنت اللہ علی الکاذبین, اللہ رب العالمین کی لعنت ہوتی ہے جھوٹوں پر, جو لوگ جھوٹ بولتے ہیں, دین میں نئی باتیں کر کر کے لوگوں کے سامنے پیش کرتے ہیں, جو دین کے وقار کو, ایمان کے وقار کو, اسلام کے وقار کو مجروح کرتے ہیں, اللہ رب العالمین کی لعنت برستی ہے ایسے لوگوں پر, اور لعنت کے مستحق ہیں, اور لعنت کی شکلیں آپ کے سامنے واضح ہیں. لعنت کی شکلیں میں آپ کے سامنے بتاؤں گا. یہ جماعت جو آج پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کو گالیاں دیتی ہے, جو پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب کو برا بھلا کہتی ہے, جو پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب کو کفر و ارتداد سے متصف کرتی ہے, ایک ایسے واقعے کو بہانہ بنا کر کے جو سیاسی نقطہ نظر سے پیش آیا اور واقعہ ہوا, حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید کیے گئے. ہم ان کی شہادت کو مانتے ہیں, ہم یہ مانتے ہیں کہ حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چہیتے تھے, ہم حسین سے محبت کرتے ہیں, ہم حسین سے پیار کرتے ہیں, ہم حسین کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پھول مانتے ہیں, ہم حسین کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نواسا مانتے ہیں, ہم حسین سے اتنی ہی محبت کرتے ہیں جتنے محبت کرنے کا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا تھا اپنے اصحاب کو کہ میں ان سے محبت کرتا ہوں, جو ان سے محبت کرے گا میں ان سے محبت کروں گا, جو ان سے بغض رکھے گا میں ان سے بغض رکھوں گا. ہم حسین سے محبت کا اظہار کرتے ہیں, لیکن پیارے بھائیو اور دوستو, ہم حسین کی شہادت کا آڑ لے کر کے ان کے وقار اور ان کے جذبات کو مجروح بھی نہیں کرتے جن کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ خبردار, اگر میں کسی کو اپنا خلیل بناتا تو ابو بکر کو بناتا, اگر میں کسی کو اپنا دو جگری دوست بناتا تو ابو بکر کو بناتا. ہم ان کے وقار کو مجروح بھی نہیں کرتے جن کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فاروق اعظم, اگر تم اس راستے پر چلو اور شیطان اس پر ڈنڈی پر اس راستے پر آ رہا ہو تو راستہ تبدیل کر دے گا. ہم ان کے وقار کو بھی نہیں مجروح کرتے ہیں جن کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جاؤ آج کے بعد جو بھی کام کرو تمہیں وہ کام نقصان دہ نقصان نہیں پہنچا سکتی ہے, تمہارے لیے وہ عمل نقصان دہ ثابت نہیں ہو سکتا. ہم ان کی عظمت کو سلام کرتے ہیں, ہم ان کی عظمت کو اپنے دل میں بساتے ہیں, ہم جتنی محبت حسین سے کرتے ہیں اتنی محبت دیگر صحابہ کرام سے بھی کرتے ہیں. ہم مجلس ماتم منعقد کر کے, ہم مجلس عزا منعقد کر کے صحابہ کرام کی اس بڑی تعداد کو جنہوں نے اپنی جان کی بازی لگا کر کے دنیا کے کونے کونے میں اسلام کا پرچم گاڑا اور اسلام کا جھنڈا لہرایا, ہم ان کو گالیاں نہیں دیتے ہیں, بلکہ اس کے برعکس
جو ہمارے پیارے حبیب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا وہ ہم کہتے ہیں لیس منا من شق الجیوب ودعا بدعو الجاہلیہ, وہ انسان ہم میں سے ہرگز ہے ہی نہیں, اس کا ہماری شریعت سے, اس کا ہمارے دین سے کوئی لینا دینا نہیں ہے, جو انسان اپنے گریبان چاک کرے, جو انسان اپنے گریبان کو پھاڑے, جو انسان جاہلیت کی پکار لگائے, جو انسان اپنے رخسار کو پیٹے, وہ انسان ہم میں سے نہیں ہے. ہم بھی اسی چیز کا اعلان کرتے ہیں, جاؤ تم پر اللہ رب العالمین کی لعنت برستی ہے, تم پر اللہ رب العالمین کی مار پڑتی ہے کہ آج ایک حادثہ ہوا, 1400 سال اس حادثے کو گزر گئے, لیکن آج بھی تم اللہ رب العالمین کی لعنت سے نہیں نکلے, کیونکہ تم نے ہی دھوکہ دیا تھا, تم نے ہی حسین کو مکہ سے بلایا تھا, اور تم نے ہی حسین کو شہید کیا تھا, تم حسین کے قتل کے ذمہ دار ہو, تم ہی حسین کو مارنے والے ہو, اور آج تم پر یہ لعنت برس رہی ہے کہ تم ماتم کے نام پر, تم تعزیہ کے نام پر, تم اپنے جسموں کو چیرو, تم اپنے آپ کو زخم لگاؤ, تم اپنے آپ کو زنجیروں سے مارو, تم آگوں پر آگ پر چلو, آگ کے انگاروں پر خود اپنے آپ کو دوڑاؤ, یہ اللہ رب العالمین کی لعنت ہے جس سے تم نکل نہیں سکتے ہو. یہ اللہ رب العالمین کی لعنت کا مظہر. خود انہیں کوفیوں نے, خود انہیں شیعوں نے خطوط لکھ کر کے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مکہ سے بلایا تھا, ان کے سامنے صحابہ کرام کی بڑی تعداد تھی جو روکنے کے لیے ان کے سامنے آ گئے. عبداللہ ابن عباس نے کہا کہ اگر مجھے معلوم ہو کہ میں آپ کی سواری کے سامنے خود لیٹ جاؤں اور آپ میرے اوپر سے اپنی سواری کو نہیں گزاریں گے تو یقیناً میں آپ کے اوپر آپ کے سواری کے سامنے لیٹ جاؤں گا, لیکن مجھے معلوم ہے کہ آپ بال دھانے والے نہیں ہو, آپ رکنے والے نہیں ہو. ایک سیاسی کشمکش تھی, ایک سیاسی معاملہ تھا, امیر معاویہ کے بعد یزید ابن معاویہ کے ہاتھ پر خلافت کی بیعت کی جا رہی تھی. کوفیوں نے حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں سنا کہ انہیں بیعت سے انکار کر دیا ہے, خطوط لکھے, پے در پے 500 خطوط حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس پہنچے. اس کے بعد انہوں نے مسلم عقیل کو وہاں کے حالات سے آگاہی کے لیے بھیجا کہ جاؤ دیکھو کوفہ کے حالات کیا ہیں. جب مسلم عقیل پہنچے ان کے ہاتھ پر 30,000 سے زائد کوفیوں نے بیعت کی حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خلیفہ ماننے کے. یہ تاریخی واقعہ میں آپ کو بیان کر رہا ہوں, ایک مقصد ہے, آپ کو جوڑنا چاہتا ہوں ان خرافات, ان واہیات قسم کے مجالس اور ان واہیات قسم کے رسوم و رواج اور ان بدعات سے جن کو دین کا نام دے دیا گیا ہے, اور کہنے والوں نے, اخبارات والوں نے اور چینلز والوں نے تو یہ بھی کہہ دیا ہے کہ ہر اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد. یہ اسلام زندہ ہو رہا ہے یا مر رہا ہے؟ کیا مسلمان اتنی بزدل قوم ہو گئی ہے کہ ان کا ایک فرزند شہید ہوا اور اس غم کو آج 1400 سال ہونے کے بعد نہیں بھلا پا رہے ہیں؟ یہ اتنی بزدل قوم ہے کہ ایک خون کو نہیں بھلا پا رہی ہے, اور وہ بھی جو شہادت کے مرتبے پر فائز ہو, اور وہ بھی شہادت کا اتنا عظیم مقام جس کو پیارے حبیب نے یوں بیان کیا, میرا جی چاہتا ہے, میرا دل کہتا ہے کہ میں اللہ کے راستے میں شہید کیا جاؤں, پھر زندہ کیا جاؤں, پھر شہید کیا جاؤں, پھر زندہ کیا جاؤں, پھر شہید کیا جاؤں. نہیں پیارے بھائی اور دوستو, معاملہ یہ نہیں ہے کہ یہ قوم شہادت کو فراموش کر دیتی ہے, بلکہ یہ دین کو مجروح کرنے کا, دین کے وقار کو برباد کرنے کا اور دین کو بگاڑنے کی ایک شکل تھی جن کو سپاہیوں نے مخطط طور پر پلاننگ کے ساتھ اس کو انجام دیا. خود انہی کوفیوں نے حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس خطوط لکھے, مسلم عقیل کے ہاتھ پر 30,000 سے زائد کوفیوں نے بیعت کی, مسلم عقیل نے خط لکھ دیا کہ معاملہ بالکل صاف ہے, آپ مکہ سے آ جائیے. ادھر عبیداللہ ابن زیاد کوفہ میں پہنچتا ہے یزید کا گورنر بن کر کے. مسلم عقیل بیان کرتے ہیں عصر کی نماز میں میرے پیچھے 30,000 کا مجمع تھا کوفہ کی جامع مسجد میں, لیکن لوگوں کو پتا چلا کہ ابن زیاد وارد ہو چکا ہے, کوفہ کے اندر آ چکا ہے.
مائیں آتی ہیں اپنے بیٹوں کو لے کر کے جاتی ہیں یزید کے ہاتھ پر بیعت کرنی ہے, بیوی آتی ہیں اپنے شوہروں کو لے کر کے جاتی ہیں, بہنیں آتی ہیں اپنے بھائیوں کو لے جاتی ہیں. مسلم عقیل کہتے ہیں میں نے عصر کی امامت کے لیے مصلے پر سے دائیں اور بائیں نگاہ دوڑائی تو پیچھے صرف 30,000 میں سے 30 لوگ باقی بچے. خطوط کنہوں نے لکھے تھے, بلایا کس نے تھا, قتل کا ذمہ دار کون ہے, شہید کرنے والے کون ہیں؟ خود یہی کوفی جن کے بارے میں الکوفی لا یوفی, یہ کوفی کبھی وفا نہیں کرتے, ان سے کبھی وفا کی امید نہیں کرنا. تو پیارے بھائی اور دوستو, یہ اصل حقیقت ہے, یہ اصل واقعہ ہے جو آپ کے سامنے اس محرم کے مہینے میں, اس اسلامی سال کے آغاز میں, ہر سال نیا ہوتا ہے, ہر سال اس کو آپ کے سامنے بیان کیا جاتا ہے, کیونکہ اس سے بدعات کو جوڑ دیا گیا, اس سے خرافات کو جوڑ دیا گیا, اس سے سبیلیں لگائی جانے لگی, اس سے تعزیے بنائے جانے لگے, اور تعزیے میں حسین کی روح کو موجود تصور کر کے اس کے سامنے سجدہ کیا جانے لگا. اس کا کیا حکم ہے, کہ یہ دین ہے یا کفر؟ یاد رکھیے کہ اگر کوئی انسان کسی ایسی قبر کے سامنے سجدہ کرتا ہے جس کے اندر کوئی مردہ نہیں ہے تو گویا وہ بت کی پوجا کرتا ہے. قبروں کی پرستش تو ویسے بھی کئی گزری ہے, اگر کوئی انسان کوئی ایسی قبر نما چیز بنا کر کے اس کی پوجا کرتا ہے تو یہ بت کی پوجا ہے. یہ اپنے آپ کو مسلمان کہنے والے, یہ عشق حسین کا دم بھرنے والے, عشق حسین کے نام پر ماتم کرنے والے, اپنے سینوں کو پیٹنے والے, اپنے گریبان کو چاک کرنے والے, اپنے آپ پر تلواروں کے زخم لگانے والے, آگ کے انگاروں پر چلنے والے, یہ کچھ نہیں ہے, یہ سوائے اللہ رب العالمین کی لعنت کے جن پر برس رہی ہے. آئیے ان کی کتاب سے, ابن القمی ایک شیعہ مورخ ہے, اپنی کتاب میں لکھتا ہے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس قول کو نقل کرتا ہے, جب ان کے سامنے ابن زیاد کی فوج پہنچی انہوں نے تین چیزیں پیش کی اور تینوں چیزیں جب انکار کر دی گئیں, میں پورا واقعہ آپ کے سامنے بیان نہیں کرنا چاہتا ہوں کیونکہ میرے سامنے جو موضوع ہے وہ نئے سال کا آغاز ہے اور اس نئے سال کے آغاز میں یہ فتنہ اور یہ بدعت ہمارے سامنے آتی ہے, اس لیے تاریخی پس منظر میں آپ کے سامنے رکھ دیا. حسین رضی اللہ تعالیٰ نے اپنی بہن زینب بنت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ سے کہا کہ سنو, اگر میں شہید کر دیا جاؤں فلا تخبشی وجہك, تو تم اپنے چہرے کو نہیں نوچنا, تم نوحہ نہیں کرنا, تم ماتم نہیں کرنا. آج کیا ہوتا ہے, ماتم کے نام پر گریبان کو پھاڑ ڈالنا, ماتم کے نام پر, ماتم حسین کے نام پر بالوں کو نوچنا, خود سڑکوں پر نکلنا, لوگوں کو تکلیف میں مبتلا کرنا, اپنی عورتوں کو, اپنی عزت کو, اپنی عصمت کو سڑکوں پر لا کر کے نیلام کرنا, بیچنا, یہ کہاں کی غیرت ہے؟ یہ اتنی ذلیل قوم ہوئی ہے اور یہ ذلت صرف اس وجہ سے آئی ہے کیونکہ انہوں نے صحابہ کرام کی تکذیب کی ہے, کیونکہ انہوں نے پیارے حبیب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب پر جھوٹ بولا ہے, بہتان درازی کی ہے, ان پر الزام لگایا ہے, یہ اسی کی لعنت ہے جن پر برس رہی ہے. آج فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام لیتے ہیں, حسین فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے تھے, ذرا ان کی غیرت دیکھو اور فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عصمت دیکھو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے 6 مہینے کے بعد حضرت فاطمہ کا انتقال ہوتا ہے, ان 6 مہینوں کے دوران فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ کبھی کسی نے مسکراتے بھی نہیں دیکھا. وفات سے پہلے اپنے شوہر نامدار حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو وصیت کرتی ہیں, نصیحت کرتی ہیں کہ میرا جنازہ شام کے وقت نکالنا تاکہ میرے جنازے کی چادر پر بھی کسی غیر محرم کی نظر نہ پڑے. آج تو اپنی بہو بیٹیوں کو, اپنی ماؤں کو, اپنی بہنوں کو سڑکوں پر جلوس کی شکل میں ماتم حسین منانے کے نکالتے ہو, بنت فاطمہ کی آواز لگاتے ہو, فاطمہ کا غلام, فاطمہ کی بیٹی ہونے کی آواز لگاتے ہو, ذرا فاطمہ کی غیرت سے اپنی غیرت کا تو موازنہ کرو. تو پیارے بھائی اور دوستو, کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اسلامی سال کا آغاز یہ خرافات نہیں لے کر کے آتا ہے, یہ بدعات نہیں لے کر کے آتا ہے. افسوس کی بات یہ ہے کہ ہمارے مسلم نوجوان بھی جو اپنے آپ کو سنی کہتے ہیں,
جو اپنے آپ اپنا نام اسلامی رکھتے ہیں, جو اپنے آپ کو مسلمان ظاہر کرتے ہیں, جو اپنے آپ کو اہل سنہ وال جماعت سے نسبت اپنے آپ کو اہل سنہ وال جماعت سے جو لوگ منسلک کرتے ہیں, ایسے لوگ بھی ان شیعوں کے خرافات میں آ کر کے اور ان کے یہاں سے رسوم و رواج لے کر کے خود اپنے آپ کو بدعات میں گرفتار کر لیتے ہیں, انہیں احساس اور شعور نہیں ہوتا ہے. اگر سبیلے لگانا, اگر کسی کی شہادت پر ماتم کرنا یہ جائز ہوتا, یہ بہتر کام ہوتا, یہ ثواب والا عمل ہوتا, تو سید الشہداء حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں کے سامنے ہوئی. صرف شہادت نہیں ہوئی بلکہ شہادت کے ساتھ ساتھ لاش کا مسئلہ بھی کیا گیا, ہاتھ کاٹے گئے, کان کاٹے گئے, ناک کاٹے گئے, آنکھیں نکال دی گئیں, دل سینہ پھاڑ کر کے, کلیجہ نکال کر کے, ہند بنت عتبہ نے چبانا چاہا نکل نہ سکی اور اگل دیا. یہ حالت کی گئی. سید الشہداء کی حالت تھی کہ صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیکھنے آ رہی تھی, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا پھوپھی کو روکو, بھائی کی لاش نہیں دیکھ سکیں گی. انہوں نے کہا مجھے پتا ہے کہ میرے بھائی کی شہادت کے بعد ان کا مسئلہ کیا گیا ہے, ان کے ہاتھ کاٹے گئے ہیں, ان کے پاؤں کاٹے گئے ہیں, ان کا جگر چاک کیا گیا ہے. میں نوحہ نہیں کروں گی, میں ماتم نہیں کروں گی, میں بیم نہیں کروں گی, میں زور زور سے چیخوں گی چلاؤں گی نہیں, بلکہ پروردگار عالم کے سامنے گواہی دوں گی, کہوں گی کہ پروردگار سن, اوروں نے تو صرف اپنی گردن کٹائی تھی, میرے بھائی نے اپنے ہاتھ بھی کٹوائے, اپنے پاؤں بھی کٹوائے, اپنا جگر بھی نکال کر کے تیرے دین کے راستے میں رکھ دیا. یہ ہے سید الشہداء حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شہادت کے بعد ماتم کیے, بین کیا, نہیں کیا. کیوں؟ کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا خود فرمان ہے اثنتان فی الناس ہما بہم کفر, دو خصلتیں ایسی ہیں کہ لوگوں میں پائی جائیں گی تو وہ خصلتیں کفر کی خصلتیں ہوں گی. ہما بہم کفر, الطعن فی الانساب والنیاحۃ علی المیت, اس میں سے ایک ہے نسب میں طعنہ زنی کرنا اور دوسرا ہے والنیاحۃ علی المیت, میت پر نوحہ خانی کرنا. نوحہ خانی, ماتم کرنا, بین کرنا, مجلس سے عزا قائم کرنا, مجلس سے ماتم بنانا, یہ کسی صورت جائز نہیں ہو سکتا ہے, بلکہ ایسا کرنے والوں کے لیے ہمارے سامنے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ قول ہے لَيْسَ مِنَّا مَنْ شَقَّ الْجُيُوبَ وَضَرَبَ الْخُدُودَ وَدَعَا بِدَعْوَ الْجَاهِلِيَّةِ, وہ ہم میں سے نہیں جو اپنا گریبان چاک کرتا ہے, اپنے چہروں پر تماچے لگاتا ہے اور جاہلیت کی پکار لگاتا ہے, جاہلیت کی طرح سے بین کرتا ہے, ہم بھی اسے یہی اعلان کرتے ہیں. اس کے بعد نہ جانے کتنے شہادتیں ہوئیں, احد کے 70 سے زائد صحابہ اکرام شہید کیے گئے, بیر مونا میں اتنا بڑا حادثہ پیش آیا, 120 سے زائد قرائے اعظام صحابہ اکرام کے علماء شہید کیے گئے, غزوہ حنین میں اتنا بڑا حادثہ مسلمانوں کو پیش آیا, کسی کی شہادت پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شہادت نہیں, کسی کی شہادت پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نوحہ اور ماتم کی اجازت نہیں دی, نہ خود بین کیا, نہ دوسروں کو اجازت دی. صرف یہی نہیں, امت اسلام کے لیے, امت اسلامیہ کے لیے سب سے بڑا حادثہ, سب سے بڑا سانحہ پیارے حبیب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا موت, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی موت تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد آپ کے اصحاب زندہ تھے, اور تو اور جن کو تم امام مانتے ہو خود حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ زندہ تھے, آپ کے چچا عباس زندہ تھے, انہوں نے ماتم کیا, نوحہ کیا نہیں, بلکہ اس کے برعکس علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول سناتا ہوں, باقی کے اقوال کو تو یہ رد کرتے ہیں, علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول سناتا ہوں. انہوں نے کہا پیارے حبیب لولا انک ما نہیت عن النیاحتی وامرت بالصبر, کہ پیارے حبیب اگر آج آپ نے نوحہ سے منع نہ کیا ہوتا, زور زور سے چیخ لگا کر کے میت کے اوصاف گنا گنا کر کے رونے سے منع نہ کیا ہوتا اور صبر کا حکم نہ دیا ہوتا, تو آج ہم اتنا روتے اور اتنے آنسو بہاتے کہ ہمارے آنکھوں سے بینائی ختم ہو جاتی. لیکن آپ نے ہمیں نوحہ کرنے سے منع کیا تھا, لہذا ہم وہی کہیں گے جس کا آپ نے ہمیں حکم دیا ہے. پیارے بھائیو اور دوستو,
یہ عمل کسی بھی طور پر جائز نہیں ہو سکتا ہے. یہ مجلس ماتم قائم کرنا, تعزیہ بنانا, روح حسین کو اس میں موجود تصور کر کے, روح حسین کو اس میں موجود تصور کر کے اس کے سامنے سجدہ کرنا کھلا ہوا شرک ہے, کفر ہے. انسان اپنے اسلام سے, اپنے ایمان سے ہاتھ دھو بیٹھتا ہے اگر ان بدعات و خرافات پر قبضہ نہیں لگایا گیا, اگر لوگوں کو یہ بات نہیں بتائی گئی تو یہ رفتہ رفتہ جڑ پکڑتے پکڑتے ہمارے گھروں کے اندر بھی پہنچ جائے گا اور ہمیں احساس نہیں ہوگا. ہمارے معاشرے میں, ہماری سوسائٹی میں, ہمارے گلی کوچوں میں, جہاں پہ ہم رہتے ہیں, جہاں پہ ہم کام کرتے ہیں, بے شمار اس قسم کے مجالس منعقد کیے جاتے ہیں جہاں پر افراد کی کثرت ہوتی ہے, بلند بلند دعوے ہوتے ہیں, لچھے دار تقریریں ہوتی ہیں, لوگوں کی نعرے بازیاں ہوتی ہیں اور اس میں پورا سیلاب بہا جا رہا ہوتا ہے, فتنوں کی نظر ہوتا ہے, کوئی ان کو سیدھا راستہ دکھانے والا نہیں ہوتا ہے. آگاہ کیجیے اپنے قوم کو, اپنے بیٹوں کو, اپنے بچوں کو, اپنے گھر والوں کو کہ سوائے خرافات کے, سوائے شرک کے, سوائے بدعت کے کوئی اور چیز نہیں ہے. اس سے روکنے کی ضرورت ہے. سبیلیں لگائی جاتی ہیں, پانی تقسیم کیے جاتے ہیں. کیوں؟ اس دن زین العابدین کو بخار آیا ہوا تھا اور اس بخار میں ان کو پانی نصیب نہیں ہوا. کربلا کے میدان میں پریشانی تھی. آج ہم کسی کو پیاس کی شدت محسوس نہیں ہونے دیں گے اور یہ بھول جاتے ہیں کہ شہید ذوالنورین عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر کو 40 دنوں تک بلوائیوں نے محاصرہ کیا ہوا تھا. نہ کھانا پہنچنے دیا جا رہا تھا, نہ پانی پہنچنے دیا جا رہا تھا, نہ ان کا باہر سے کوئی ربط اور تعلق ہو سکتا تھا. باہر فوج کھڑی تھی. امیر المومنین عثمان بن عفان کے ایک اشارے پر بلوائیوں کو تہس نہس کیا جا سکتا تھا, لیکن عثمان کی غیرت تھی. انہوں نے کہا میں اپنی ذات کے لیے فوج کو استعمال نہیں کرنا چاہتا ہوں. پانی لے کر کے کون آتا ہے؟ دروازے پر پہرے داری کون کرتا ہے؟ آج جس کو یہ گالی دیتے ہیں, جس پر بہتان لگاتے ہیں, جس پر کفر و ارتداد کا فتویٰ لگاتے ہیں, ان کی حفاظت کے لیے سیدنا علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے دونوں بیٹے ریحانت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دونوں بھول حسین اور حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہما, یہ دونوں عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر کی پہرے داری کر رہے تھے. وہ پیاس ان کو بھول جاتی ہے کہ 40 دن تک جن کا افطار بھی نیت سے ہوتا تھا اور جن کی سحری بھی نیت سے ہوتی تھی. کہتے تھے, بیوی سے پوچھتے تھے گھر میں کھانے کے لیے کچھ ہے, کہنے لگے آج بلوائیوں نے کچھ نہیں پہنچنے دیا, بالکل ناکہ بندی کر رکھی ہے. کہنے لگے ٹھیک ہے, نیت سے روزہ رکھا تھا, نیت سے افطار بھی کر لیتے ہیں. جن کا افطار بھی نیت سے اور سحری بھی نیت سے ہوتی تھی ان کا پیاس انہیں یاد نہیں رہتا ہے. یہ خرافات ہے, یہ بدعات ہے. اور تاریخی واقعات کو الٹ پلٹ کر کے شیعہ مورخین نے اس میں زہر ملا کر کے لوگوں کے سامنے پیش کیا ہے. پیارے بھائی اور دوستو, اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے. یہ محرم کا مہینہ حرمت والے مہینوں میں سے ہے, عظمت والے مہینوں میں سے ہے, تقدس والے مہینوں میں سے ہے. اور اس عظمت کے مہینے سے اسلامی سال کا آغاز ہوتا ہے, جس سال میں اللہ رب العالمین نے حکم دیا کہ اپنے نفسوں پر ظلم نہ کرو. اور یہاں پر ہمارے اسلامی معاشرے میں ایسی اسلامی جماعتیں اور ایسی اسلامی قومیں موجود ہیں جو اپنے آپ کو اسلام کے ساتھ منسلک کرنے کے باوجود بھی ظلم کی انتہا کر دیتی ہیں. اللہ رب العالمین نے فرمایا ان عدۃ الشہور عند اللہ 12 شہرا فی کتاب اللہ یوم خلق السماوات والارض منها 4 حرم. اللہ رب العالمین نے زمین و آسمان کی پیدائش سے ہی ان مہینوں کی تعداد 12 رکھی ہے. ان میں سے 4 مہینے حرمت والے ہیں, ان میں سے 1 مہینہ یہ محرم کا مہینہ ہے. اس کی بابت اللہ رب العالمین کا حکم ہے فلا تظلموا فیہن انفسکم, تم اپنے نفسوں پر ظلم نہ کرو. پیارے بھائی اور دوستو, یہ مہینہ اس لیے نہیں آتا ہے کہ ہم اپنے آپ پر ظلم کریں. ہم مجلس عزا منعقد کریں, مجلس ماتم منعقد کریں, سبیلیں لگائیں, بدعات و خرافات انجام دیں, ہرگز نہیں. بلکہ ہمیں پیغام دیتا ہے کہ 1 سال گزر گیا ہے. وَلْتَنْدُرْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ لِغَدْ, ہر نفس کو دیکھنا چاہیے کہ اس نے کل کے لیے کیا بھیجا ہے. دوسرا پہلو, انگریزی سال کی شروعات میں یہ 31st نائٹ منانے والے سنے کان کھول کر کے
اسی سے ربط جوڑتا ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ میں آئے تو دیکھا کہ یہود روزہ رکھ رہے ہیں. پوچھا کہ یہود یہ کس لیے روزہ رکھتے ہیں, مناسبت کیا ہے؟ کہنے لگے کہ یہ 10 محرم کو اس وجہ سے روزہ رکھتے ہیں کہ اس دن اللہ رب العالمین نے موسیٰ علیہ السلام کو فرعون کے ظلم سے نجات بخشی تھی, بل اسرائیل کو اللہ رب العالمین نے فرعونیوں کے ظلم سے بچایا تھا, لہذا شکرانے کے طور پر یہود روزہ رکھتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انا حق منکم بموسیٰ, میں تمہارے نسبت موسیٰ علیہ السلام کے سلسلے میں زیادہ حقدار ہوں کہ میں روزہ رکھوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود روزہ رکھا اور کہا کہ سنو اگر آئندہ سال زندہ رہا تو پھر لأصومن التاسعة, میں 9 محرم کو بھی روزہ رکھوں. کیوں؟ ایک روزہ موسیٰ علیہ السلام کی نجات پر شکریہ کے لیے اور دوسرا روزہ یہود کی دشمنی کے لیے, دوسرا روزہ یہود کی مخالفت کے لیے. یہ نئے سال کا آغاز ہمیں پیغام دیتا ہے یہود کی مخالفت کا, ہمیں پیغام دیتا ہے مشرکین کی مخالفت کا, ہمیں پیغام دیتا ہے نصارہ کی مخالفت کا. پیارے بھائی اور دوستو, آج جتنے بھی اسلام مخالف عناصر ہیں ان کا ربط جڑتا ہے یہود و نصارہ سے. اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کے اندر فرمایا وَلَن تَرْضَى عَنْكَ الْيَهُودَ وَلَن نَصَارَى حَتَّى تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ, یہود و نصارہ یہ آپ سے خوش نہیں ہو سکتے ہیں یہاں تک کہ تم ان کے ملت کی ان کے دین کی پیروی نہ کرنے لگ جاؤ. اور ساتھ ہی ساتھ اندیشہ بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا لَتَتَّبِعُنَّ سُنَّ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ حَدْبًا بِحَدْبٍ شِبْرًا بِشِبْرٍ وَذِرَاعًا بِذِرَاعٍ حَتَّى لَوْ دَخَلُوا جُحْرَ رَبٍ لَدْخَلْتُمُوهُ, کہ تم میں سے قوم پرانے لوگوں کے روش پر ہاتھ در ہاتھ پاؤں در پاؤں بالش در بالش ان کے پیچھے چلے گی یہاں تک کہ اگر وہ گوہ کے دروازے میں بھی داخل ہوں گے تو وہاں اس میں بھی وہ داخل ہو جائیں گے. صحابہ کرام نے عرض کیا کون؟ الیہود النصارہ, یہود و نصارہ کی پیروی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اندیشہ ظاہر کیا جو آج حرف بحرف صادق آ رہی ہے. ہمارے وضاقت میں, ہمارے طرز و طریقے میں, ہمارے رہن سہن میں, ہمارے سلیقے میں ہم اپنا آئیڈیل اور رول ماڈل آج یہود و نصارہ کو اپنا چکے ہیں. مغربی تہذیب, مغرب سے آنے والی ہوائیں آج ہمیں اپنے لپیٹ میں لے چکی ہیں اور اسی کا خمیازہ ہے, اسی کا نتیجہ ہے کہ جہاں ایک طرف اسلامی سال کے آغاز میں بدعت و خرافات کا پہاڑ ہے تو دوسری طرف انگریزی سال کے آغاز میں 31 دسمبر کی نائٹ یہ طوفان بدتمیزی اور فحاشی اور بے حیائیوں کے سیلاب ہمارے سامنے لے کر جاتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہود کی مخالفت کرنے کا حکم دیا ہے, خالف الیہود والمشرکین, یہود کی مخالفت کرو, مشرکین کی مخالفت کرو. من تشبہ بقوم فهو منهم, اگر کسی نے کسی قوم سے مشابہت اختیار کی تو انہی میں سے ہے, اس کا حشر و نشر, اس کا حساب و کتاب انہی لوگوں میں سے ہوگا. لہذا یہ نئے سال کا آغاز ہمیں یہود کی مخالفت کا حکم دیتا ہے, ہمیں یہود کی مخالفت کا پیغام دیتا ہے, ہمیں مشرکین کی مخالفت کا پیغام دیتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ یہود جو ہے اپنے موچوں کو بڑا کرتے ہیں, داڑھیوں کو شیو کرتے ہیں, داڑھیوں کو کاٹ دیتے ہیں, تم ان کی مخالفت کرو, تم موچوں کو پس کرو, داڑھیوں کو بڑھاؤ. یہود کی مخالفت کا حکم دیا. الغرض ہے اسلامی سال یا انگریزی سال کا آغاز ہمیں بدعات و خرافات سے رکنے کا, یہود کی مخالفت کرنے کا, اپنا محاسبہ کرنے کا پیغام دیتا ہے. اور ایسا کیوں نہ ہو. وَلْتَنْظُرْ نَفْسُ مَا قَدَّمَتْ لِغَدٍ, ہر انسان کو چاہیے کہ وہ دیکھے کل کے لیے اس نے کیا بھیج رکھا ہے, اس نے کل کے لیے کیا تیاری کی ہے, کیونکہ اس کی زندگی کا ایک فصل بہار اور جا چکا ہے, اس کی زندگی کا ایک ورق اور پلٹ دیا گیا ہے. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ فَأَنسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ أُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ, ان لوگوں کی طرح سے نہ ہو جاؤ جن لوگوں نے اللہ رب العالمین کو بھلا دیا. فَأَنسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ, خود اپنے ذات کو بھول گئے, اپنے آپ کو بھول گئے. أُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ, یہ لوگ در حقیقت فاسق ہیں. پہلے بھائیو اور دوستو, یہ سال کا آغاز ہمیں پیغام دیتا ہے
کہ ہم اپنا محاسبہ کریں, اپنے گریبان میں منہ ڈال کر کے جھانکیں اور دیکھیں کہ دنیاوی معاملات کے علاوہ, دنیاوی پراپرٹیز کے علاوہ, دنیاوی اسٹیٹس کے علاوہ اور دنیاوی مال و دولت کے علاوہ ہمارے اس نام اعمال میں کتنے اچھے اعمال ہیں اور کتنے زیادہ راہ ہم نے مہیا کیے ہیں جو کل قیامت کے دن ہمارے لیے کام آنے والے ہیں. اس چیز کی بڑی تاکید کی ہے. صحابہ کرام کے معمولات کو دیکھیے. عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا حال لے لیجیے. وہ کہتے ہیں حاسب نفسک, حاسب نفسک فی الرخاء قبل حساب الشدہ. اپنا محاسبہ کر لیجئے, جب آپ پر خوشحالی ہے, ابھی تنگی نہیں آئی ہے, ابھی اللہ رب العالمین نے تندرستی دی ہے, ابھی اللہ رب العالمین نے نیک اعمال کرنے کے مواقع دیے ہیں, ابھی اپنے اعمال انجام دے لیجئے. کل کو جب مصیبت میں گرفتار ہو جائیں گے, کل کو جب بیماری لگ جائے گی, کل کو جب موت آ جائے گی اور آنکھ بند ہو جائے گی, اس وقت پھر عمل کرنے کا آپ کے پاس کوئی راستہ نہیں ہوگا, اس وقت آپ کچھ کام نہیں کر پائیں گے. وزنوا اعمالکم قبل ان توزنوا, اور تم اپنے اعمال کو تول لو, ناپ لو قبل اس کے کہ تمہارے اعمال کو وزن کیا جائے, تمہارے اعمال کو تولا جائے. حاسبوا انفسکم قبل ان تحاسبوا, تم اپنا محاسبہ کر لو قبل اس کے کہ تمہارا خود محاسبہ کر لیا جائے, اور اپنے اعمال کو بہتر کر لو, کیونکہ ایک دن تمہارے اعمال کو پیش کیا جائے گا, اس دن پیش کیا جائے گا کہ تمہارے اعمال کا کوئی حصہ کسی دیکھنے والے کی نگاہ سے مخفی نہیں ہوگا. تب تمہارے پاس اوقات نہیں ہوں گے, تب تمہارے پاس دن نہیں ہوگا کہ ہمیں ایک اور سال مل گیا, یہ ہیپی برتھ ڈے, اس وقت تمہارے پاس چانس نہیں ہوگا, موقع نہیں ہوگا. یہ بڑی ہی کج فہمی ہے, بڑی ہی کند ذہنی ہے کہ انسان کی زندگی سے ایک سال کا خاتمہ ہوتا ہے اور انسان اس پر خوشی مناتا ہے. اس کا محاسبہ کرے, اس کا جائزہ لے کہ ایک سال اس سے نکل گیا, فوت ہو گیا, آخر اس نے اس کے بارے ان ایام میں کیا اعمال انجام دیے. اگر اس نے ان کا محاسبہ نہیں کیا, ان کا جائزہ نہیں لیا, تو عمر بن خطاب کا یہ قول غلط نہیں کہ تم اپنا محاسبہ کیے جانے سے پہلے خود اپنا حساب کر لو. کیوں؟ کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تزال قدم ابن آدم حتى يسأل عن خمس عن عمره فيما افنى وعن شبابه فيما ابلى وعن ماله من اين اكتسبه وفيما انفق وعن علمه فيما عمل. کہ اللہ رب العالمین کے سامنے تمہارے اعمال پیش کیے جائیں گے, اس وقت کسی بھی ابن آدم کا پاؤں اللہ رب العالمین کے سامنے سے ہٹ نہیں سکتا ہے, یہاں تک کہ اس سے پانچ چیزوں کے بارے میں سوال نہ کر لیا جائے, اس سے یہ پوچھ نہ لیا جائے کہ تمہیں اتنی لمبی زندگی ملی تھی, تم نے اس کو کہاں لگایا, تمہیں 1950 سے, تمہیں 1992 سے, تمہیں 1998 سے, تمہیں 2015 سے, یہاں تک 2016 تک, 2020 تک, 2030 تک, یہ اوقات ملے تھے, تم نے کہاں لگائے؟ اللہ رب العالمین پوچھے گا, اس وقت پتا چلے گا کہ ہمیں ہمارے پاس اب کوئی نیا سال نہیں ہے, کوئی نیو ایئر نہیں ہے کہ ہم اس کو ہیپی نیو ایئر منا کر کے ان کو بھی ضائع کر دیں, اس وقت ہمارے پاس کوئی چانس نہیں ہوگا. اس لیے اپنے گزرے ہوئے لمحات, اپنے گزرے ہوئے اوقات اور اپنے عمر کی جو ایک بہار ہم کم کر چکے ہیں, ان کا محاسبہ کریں, ان کا جائزہ لیں. بدعات و خرافات سے رکیں, یہود کی مخالفت کریں, نصارہ کی مخالفت کریں, بدعات و خرافات اور شرکیات سے اجتناب کرتے ہوئے اپنے گزرے ہوئے سال کا محاسبہ کریں. جس طریقے سے اپنے بزنس کا محاسبہ کرتے ہیں, جس طریقے سے اپنے کاروبار کا جائزہ لیتے ہیں, جس طریقے سے اپنے بیلنس چیک کرتے ہیں, جس طریقے سے اپنے میسیجز چیک کرتے ہیں, اسی طریقے سے اپنے اعمال کا جائزہ لیں کہ ہم نے کتنے اعمال اس سال انجام دیے ہیں جس سے اللہ رب العالمین خوش ہوا ہے, اور کتنے ایسے اعمال دیے ہیں جس سے ہم نے اللہ رب العالمین کی ناراضگی مول لی ہے, جس سے اللہ رب العالمین کا غضب مول لیا ہے, جس سے اللہ رب العالمین کو ہم نے ناراض کیا ہے. ان اعمال کا محاسبہ لیں, جائزہ کریں. صحابہ کرام کے حالات کو پڑھیں گے تو آپ کو معلوم ہوگا, یہی عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے, سورۃ طور کی تلاوت کرتے تھے, جب اس آیت پر پہنچتے تھے ان عذاب ربک لواقع,
یقیناً تیرے رب کا عذاب جو واقع ہو کر رہنے والا ہے وہ برحق ہے, یقینی ہے, واقع ہوگا, کوئی شک نہیں ہے. اللہ رب العالمین نے قسمیں کھائیں شروع میں, وَقْتُورُ وَكِتَابِ مَسْتُورِ فِي رَقِ الْمَنْشُورِ وَالْبَحِلِ مَسْجُورِ اِنَّ عَذَابَ رَبِّكَ لَوَاقِعِ. اتنا روتے تھے, اتنا روتے تھے کہ بیمار پڑ جاتے تھے, لوگ عیادت کے لیے آتے تھے, اور جب رات میں پڑھتے تھے, پڑھتے پڑھتے ان کی آواز بند ہو جاتی تھی, لوگ بیمار تصور کرتے تھے, کئی کئی دن گھروں میں رہ جاتے تھے, لوگ عیادت کے لیے آتے تھے تو دیکھتے تھے کہ ان کے چہرے پر, ان کے رخسار پر دو کالی دھاریاں پڑی ہوئی ہیں, وہ آنسوؤں سے, آنسوؤں کی وجہ سے ان کے چہرے پر نشان پڑ گیا ہے. یہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے جن کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کی بشارت دی ہے. صرف یہی نہیں, عثمان بن عفان کو دیکھ لیجئے جن کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بارہا جنت کی بشارت دی ہے. جب کسی قبر کے پاس کھڑے ہوتے تھے, اتنا روتے, اتنا روتے کہ داڑھیاں یا آنسو سے تر ہو جاتی تھی. صرف اتنا ہی نہیں ہوتا بلکہ اس کے بعد کہتے کہ مجھے نہیں معلوم کہ میرے سامنے جنت و جہنم ہوں گے, اور ان میں سے میں کس میں داخل ہوں گا, کس کی طرف میرا پرکھنا ہوگا, میرا ڈیسٹینیشن کیا ہوگا. اے کاش کہیں ایسا ہوتا کہ میں ریمارک بنا دے جاتا, میں راکھ بنا دے جاتا اور اڑا دے جاتا, میرا کوئی بھی ٹھکانہ نہ ہوتا, نہ مجھے جنت چاہیے نہ مجھے جہنم چاہیے. یہ خوف تھا, یہ احساس تھا, یہ محاسبہ تھا. اپنے اعمال کا جائزہ لیتے تھے. آج ہم دو وقت کی نماز پڑھ لیتے ہیں, تین وقت میں غائب رہتے ہیں, پھر بھی سوچتے ہیں کہ اللہ رب العالمین ہمیں جنت میں اونچے اونچے محلات دے گا. پیارے بھائیو, اپنے اعمال کا جائزہ لو, اپنا محاسبہ کرو. یہ نئے سال کا آغاز ایک نئے اسلامی جوش اور ولولے سے اللہ رب العالمین کے تقوی کے ساتھ شروع ہو. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ فَأَنسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ. تم اللہ رب العالمین کی ذات کو مت بھولو, ورنہ تم خود اپنے آپ کو بھول جاؤ گے اور تم اپنی حقیقت کو بھلا بیٹھو گے, اللہ رب العالمین کے فرمان سے غافل ہو جاؤ گے. سیدنا علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا حال بھی پڑھ لیجئے. ان کا حال یہ تھا, کثرت سے روتے تھے, اپنے اعمال کا محاسبہ کرتے تھے, اور دو چیزوں کو اس محاسبے کے راستے میں بہت بڑا روڑا اور بہت بڑی رکاوٹ سمجھتے تھے. وہ ہے طول العمل. طول العمل ایک لمبی آرزو انسان کے سامنے ہو, وشز اس کی بہت لمبی چوڑی ہو, اس سے انسان دنیا پرست ہو جاتا ہے, دنیا کے پیچھے پڑ کر کے اللہ رب العالمین کو بھول جاتا ہے. اور دوسری چیز ہے واتباع الہوا, خواہشات کے پیچھے, اپنے من کے پیچھے. میرا موڈ ایسا ہی کر رہا تھا کہ نماز نہیں پڑھوں, فجر میں سو جاؤں, موڈ کے پیچھے جو پڑ گیا پھر وہ انسان حق سے رک جائے گا. ان دونوں چیزوں کو کبھی آڑے نہیں آنے دیا کرتے تھے, یہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے. اس کے علاوہ اور بھی آپ کو ایسے واقعات ملیں گے جس کے اندر اسلاف کا, صحابہ اکرام کا, ائمہ اکرام کا, تابعین اعظام کا خود محاسبہ نفس کے بہت ہی بہترین اور لطیف مثالیں تاریخ کی کتابوں میں, سیر کی کتابوں میں موجود ہیں. ہمارے لیے بھی ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اور آپ یہ نیا سال شروع کر رہے ہیں تو بدعات کے ذریعے سے نہ شروع کریں, خرافات کے ذریعے سے نہ شروع کریں, شرکیات کے ذریعے سے نہ شروع کریں, فواحشات کے ذریعے سے نہ شروع کریں, اللہ رب العالمین کے غضب کے ذریعے سے نہ شروع کریں, بلکہ اپنا محاسبہ کر کے, اپنے نفس کا جائزہ لے کر کے, اپنے نام اعمال کو دیکھ کر کے, ٹٹول کر کے کہ کہیں میرے اعمال ایسے تو نہیں کہ قیامت کے دن اللہ رب العالمین رسوا کر کے بائیں ہاتھ میں تھما دے اور میں خسارہ پانے والوں میں سے ہو جاؤں. اس وقت آپ کے پاس کچھ نہیں ہوگا سوائے مفلسی کے, اور اس دن کی مفلسی یہ ہوگی کہ انسان کے پاس نیکیوں کا کوئی ایسا عمل نہیں ہوگا جس کی وجہ سے انسان جنت میں داخل کر دیا جائے. کچھ نیکیاں ہوگی بھی تو اس کے ظلم کی وجہ سے برباد کر دی جائے گی. مفلس کی تعریف اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کی کہ اس کے پاس نیکیاں ہوں گی لیکن اس کے مظالم اتنے زیادہ ہوں گے, اس کے ظلم اتنے زیادہ ہوں گے کہ اللہ رب العالمین اس کی نیکیاں اٹھا کر کے دوسروں کو دے دے گا, انسان بلا نیکی کے ہو جائے گا, پھر اللہ رب العالمین اس کو جہنم میں داخل کر دے گا. تو پیارے بھائی اور دوستو, کہنے کا مقصد یہی ہے کہ آئیے اس نئے سال کے آغاز میں ایک پلان بناتے ہیں, ایک جدول بناتے ہیں, اور اس کے حساب سے یہ دیکھتے ہیں کہ ہمیں کرنا کیا ہے. سب سے پہلے اللہ رب العالمین کے فرائض کو دیکھیں, اللہ رب العالمین کے فرائض میں غور کریں کہ کتنے فرائض ایسے ہیں جن کو ہم انجام دیتے ہیں, اور کتنے فرائض ایسے ہیں جن میں ہم تساہل برتتے ہیں.
میں کوتاہی ہے تو ہم اس کی تلافی کریں، فرائض کے پابند بننے کا عہد کریں، جو چھوڑ گئی ہیں اس سے اللہ رب العالمین سے توبہ کریں، اس کے بعد مناہی کو دیکھیں کہ اللہ رب العالمین نے جو حدود متعین کیے تھے، جو حدود متعین کیے تھے اس حدود کو کس طریقے سے ہم نے پامال کیا ہے، کہاں تک ہم نے اس کو توڑ دیا ہے، کہاں تک اللہ رب العالمین کی حرمتوں کی ہم نے بے حرمتی کی ہے، ان میں غور کریں، اگر ہم نے اس کا ارتکاب کیا ہے، ان جرائم کا ارتکاب کیا ہے، اللہ رب العالمین سے توبہ کریں، استغفار کریں، معافی مانگیں، گڑ گڑائیں، روئیں، اللہ رب العالمین سے ان گناہوں کو دھلوائیں، پھر اس کے بعد اللہ رب العالمین نے جن کاموں کے کرنے کا حکم دیا ہے اس کو بجا لائیں. اور تیسرے نمبر کی چیز یہ ہے کہ ہم اور آپ اپنے اعضاء و جوارح کے اعمال کو دیکھیں، اپنے ہاتھ اور پاؤں کے کرتوت کو دیکھیں کہ ہم جو کام کر رہے ہیں ہمارے ہاتھ کا کام کس حد تک صحیح ہے، ہمارے آنکھوں کا کام کس حد تک صحیح ہے، ہمارے پاؤں کب درست راستے کی طرف اٹھتے ہیں اور کب ہمارے پاؤں بھٹک جاتے ہیں. یہ سب غور کرنے کی چیزیں ہیں. جب ہم ان محاسبہ کریں گے تو ہمارے لیے سیدھا راستہ متعین ہو جائے گا اور پھر ہمارے لیے دین پر عمل کرنا آسان ہوگا. اسی محاسبے کے ذریعے سے ہم اور آپ اپنے لیے نجات کا سامان تیار کر سکتے ہیں. میں ایک بار پھر وہ آیت دہراؤں گا، وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ فَأَنسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ أُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. اگر ہم نے اللہ کو بھلا دیا، اپنی ذات کو بھلا کر کے ہم فاسق لوگوں میں سے ہو جائیں گے، پھر ہم کہیں کا نہیں رہیں گے، خسارہ اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں گے. یاد رکھیے، جہاں اللہ رب العالمین نے ارن الباب کا تذکرہ کیا ہے، عقل مندوں کی بات کی ہے، وہی اللہ رب العالمین نے یہ ذکر کیا ہے کہ عقل مند تو وہ ہے جو زمین و آسمان کی تخلیق میں غور کرتے ہوئے کہتا ہے، ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. اے ہمارے رب، تم نے اس کو لہو لعب کے طور پر یوں ہی عبث، یوں ہی بیکار نہیں پیدا کیا ہے. اے ہمارے پروردگار، تیری ذات پاک ہے، فقنا عذاب النار. اے ہمارے رب، تو ہمیں جہنم کے عذاب سے بچا دے، ربنا انك من تدخل النار فقد اخزیتا. اے ہمارے پروردگار، جس کو تو نے جہنم میں داخل کر دیا اس کو تو تو نے ہلاک کر دیا، اس کو تو نے رسوا کیا، اس کو تو نے ذلیل کر دیا. ربنا انك من تدخل النار فقد اخزيت وما للظالمين من انصار. اور ظالموں کا کوئی مددگار نہیں ہوتا ہے. پیارے بھائیو اور دوستو، ایمان والے بنو، عقل والے بنو اور ہوش کے ناخن لو. یہ اللہ رب العالمین نے عقل سلیم عطا کی ہے، اس کا فائدہ اٹھاؤ اور اپنے اعمال کا محاسبہ کرو، اپنے اعمال کا جائزہ لو، اسی کے ذریعے سے اپنے سال کا آغاز کرو، نیکیوں کے ذخائر کو بڑھاؤ، نیکیوں سے اپنے نام اعمال کو وزنی کرو، کیونکہ یہ نام اعمال تولے جائیں گے، حساب کے لیے پیش کیے جائیں گے، لوگوں کے سامنے لائے جائیں گے. کوئی بھی چیز کسی فرد بشر سے مخفی نہیں ہوگی. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَى وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَى. اگر کسی نے نیکی کا ایک دانہ بھی، ایک ذرہ بھی کیا ہے، اسے بھی دیکھ لے گا. وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَى. اگر کسی نے کوئی ذرہ برابر بھی برائی کی ہے تو اسے بھی دیکھ لے گا. لہذا اس دن کی تیاری کرو جس دن تمہارے اعمال کا حساب لیا جائے گا. اور یاد رکھو کہ اب بھی اگر باز نہیں آئے، اگر اب بھی اپنا محاسبہ شروع نہیں کیا، اپنے اعمال کا جائزہ خود نہیں لیا، تو پھر اگر اللہ رب العالمین پوچھ لیا تم نے یہ کام کیا تو کیوں کیا، تو پھر یاد رکھیے کہ آپ اس دن آپ کو سزا سے کوئی نہیں بچا پائے. من حوسبا من نوقش فی الحساب عذب. جس سے حساب میں یہ جرح کر لیا گیا، یہ پوچھ لیا گیا کہ تم نے ایسا کیا تو کیوں کیا، تو اسے یقینی عذاب دیا جائے گا. اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سوال کیا کہ بھلا بتائیے، اللہ رب العالمین تو کہتا ہے فسوف یحاسب حسابا یسیرا، بڑا آسان حساب دیا جائے گا، اور آپ کہتے ہیں کہ اس کو عذاب دیا جائے گا. تو انہوں نے عرض کیا کہ یہ بات ایسی ہی ہے، لیکن وہ حساب جو حساب یسیرا ہے، آسان حساب کا مطلب یہ ہے کہ انسان کے سامنے انسان کے نام اعمال پیش کیے جائیں گے، لیکن پیش کیے جانے کے بعد اگر پوچھ لیا گیا کہ تم نے یہ کام کیوں کیا، تو پھر اس کو عذاب دیا جائے گا. لہذا پیارے بھائیو اور دوستو، یہ نئے سال کے پیغام کے طور پر میں آپ سے عرض کروں گا آخر میں کہ اللہ رب العالمین ہمیں توفیق دے کے ہم اپنے اعمال کا محاسبہ کریں، اپنا ایک جدول بنائیں، اپنا ایک روٹین اور اپنا ایک شیڈول بنائیں
کہ ہم نے آج کے دن کون سے عمل اللہ رب العالمین کی رضا کے لیے کیے ہیں اور کون سے عمل ہم نے اللہ رب العالمین کو ناراض کرنے والے کیے ہیں, کون سے کام اللہ رب العالمین کی غضبناکی کے ہیں اور کون سے کام اللہ رب العالمین کی خوشنودی کے ہیں, ہمارے نام اعمال میں کتنے کام شرکیات سے متعلق ہیں, کتنے کام خرافات سے متعلق ہیں, کتنے کام ہمارے بدعات سے متعلق ہیں اور کتنے کام ایسے ہیں جو دنیا طلبی میں کیے گئے ہیں, کتنے کام ایسے ہیں جو ریا و نمود کے لیے کیے گئے ہیں, کتنے کام ایسے ہیں جس سے اللہ رب العالمین ناراض ہوتا ہے اور کتنے کام ایسے ہیں جن سے اللہ رب العالمین خوش ہوتا ہے, دونوں کا موازنہ کرتے کر کے گناہوں سے اللہ رب العالمین کے سامنے گریہ وزاری کریں, معافی مانگیں, توبہ استغفار کریں اور نیک اعمال کو زیادہ سے زیادہ انجام دینے کی کوشش کریں. اسی پر میں اپنی بات ختم کروں گا. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ بار الہ تو ہم تمام لوگوں کو شرکیات سے, خرافات سے اور بدعات سے دور رکھیں. بار الہ تو ہم تمام لوگوں کو جو بدعتیں نئی نئی جنم لے رہی ہیں, چاہے وہ میرے سے اعزا کے نام پر ہو, چاہے میرے سے ماتم کے نام پر ہو, چاہے وہ تعزیہ داری کے نام پر ہو, بار الہ تو ہم تمام مسلمانوں کو اور آنے والے مسلم قوم کو اور مسلم نسل کو تو سے محفوظ رکھ. بار الہ تو ہم تمام لوگوں کو اپنے اعمال کا محاسبہ کرنے, اپنا جائزہ لینے, گناہوں سے معافی مانگنے, توبہ کرنے, استغفار کرنے کی توفیق عطا فرما اور زیادہ سے زیادہ نیکیاں کرنے کی توفیق عطا فرما. آمین. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.